अस्सलाम वालेकुम। फेक न्यूज़ बस्टर विद फ़खर दुरानी में खुश आमदीद। सुप्रीम कोर्ट में आज जो इलेक्शन पिटीशन पीटीआई की तरफ से दायर की गई थी, उसकी समाअत के बाद एक नया आइनी और कानूनी बहरान पैदा हो गया है। जस्टिस जमात मंदोखैल और जस्टिस मंसूर अली शाह की तरफ से जो फैसला दिया गया है, उसके बाद एक नए सवालात जन्म ले रहे हैं और सुप्रीम कोर्ट के जो अंदर से जो आवाज़ें उठ रही हैं, आज के इस प्रोग्राम में हम उसके ऊपर भी बात करेंगे। साथ ही प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में हम बात करेंगे कि ये जो चीफ जस्टिस बेंच कॉन्स्टिट्यूट करते हैं, वो पावर्स बेंच कॉन्स्टिट्यूट करने की जो पावर्स हैं वो कहाँ से डिराइव करते हैं। इसके ऊपर भी बात करेंगे, क्या आइन में और कानून में कोई गुंजाइश है चीफ जस्टिस के पास या ऐसे कोई अख्तियारात हैं जिसके तहत वो बेंच कॉन्स्टिट्यूट करते हैं। साथ ही प्रोग्राम के तीसरे हिस्से में जो सबसे इम्पॉर्टेंट है कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब का जो फांसी का फैसला दिया गया था सुप्रीम कोर्ट की तरफ से, उसमें जजेस ने मिलकर आपस में क्या खेल खेला था और किस तरह जजेस को मैनेज किया गया था जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब को फांसी देने के हवाले से। तो आज के इस प्रोग्राम में इन 3 पॉइंट्स के ऊपर बात करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं हम कि ये जो सुप्रीम कोर्ट का हालिया एक आइनी और कानूनी तौर पे जो बहरान जन्म ले रहा है, उसके ऊपर जो आज जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस जमाल मंदोखैल ने फैसला दिया है और उसमें जो अख्तियारात के हवाले से जो चीफ जस्टिस के अख्तियारात हैं, उनके ऊपर सवाल उठाए हैं। ये सवालात पिछले कई सालों से जो पाकिस्तान की अवाम है वो भी उठा रही थी और साथ साथ मीडिया और सोशल मीडिया के ऊपर भी ये सवालात उठाए जा रहे थे कि ये जो चीफ जस्टिस साहब वन साइडेड इस तरह का जो बेंच कॉन्स्टिट्यूट कर देते हैं, सीनियर जो है वो जजेस को नज़रअंदाज कर देते हैं। कोई भी इंपॉर्टेंट कोई इस तरह के जो फैसले हों या इस तरह के कोई केसेस हों, उनमें जो जजेस हजरात हैं उनको शामिल नहीं करते, जो सीनियर मोस्ट जजेस हैं उनको। तो उसके ऊपर सवालात पहले भी उठ रहे थे, लेकिन अब सुप्रीम कोर्ट के अंदर से जब ये सवालात उठ रहे हैं तो ये बड़े मानी खेज हैं। ख़ास तौर पे अब मौजूदा हालात में जब पाकिस्तान एक तो इक़्तिसादी तौर पे भी बहरान का शिकार है, अब आइनी तौर पे अगर बहरान का शिकार हो जाता है तो पाकिस्तान के जो हालात हैं वो मज़ीद दिगरगूं होते जाएंगे। तो बात करते हैं कि जब ये पहली दफ़ा चीफ जस्टिस साहब ने सो मोटो के तहत टेकअप किया था इस जो इलेक्शन की ताख़ीर के हवाले से जो केस था, तो उस टाइम जब फैसला आया था तो उसके बाद तब के अटॉर्नी जनरल और उसके साथ साथ जो वजीर कानून थे आज़म नज़ीर तारड़ साहब, उन्होंने बाहर मीडिया से बात करते हुए ये कहा था कि ये जो जजमेंट है ये मुस्तरद हो चुकी है 4-3 के उसमें। उसमें जो उन्होंने तौजीह दी थी वो ये दी थी कि जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस जमाल मंदोखैल ने ये जजमेंट को मुस्तरद किया था, क्योंकि उन्होंने अपने डाइसेंटिंग नोट दिए थे और उसके साथ साथ जो जस्टिस अतर मिनल्ला साहब थे और जस्टिस याया आफरीदी साहब थे, उन्होंने इसके ऊपर एतराज़ उठाए थे कि चीफ जस्टिस के पास ये सुओ मोटो लेने का ये मुकदमा ही नहीं बन रहा था। तो ये जो 4-3 से उन्होंने उस टाइम किया था, अब वही हालात बनते जा रहे हैं और जो 2 जज साहिबान ने अपना फैसला दिया है उसमें भी उसी चीज़ को रिफ्लेक्ट किया गया है। जो जस्टिस जमाल मंदोखैल हैं और जस्टिस मंसूर अली शाह, उन्होंने ये भी सवाल उठाया है कि जो चीफ जस्टिस साहब वन मैन पावर जो शो कर रहे हैं, उसको रिविज़िट करना चाहिए। तो ये अगर सुप्रीम कोर्ट के अंदर से अब आवाज़ें उठना शुरू हो गई हैं, तो चीफ जस्टिस साहब को लाज़मी तौर पे इसके बारे में सोचना होगा, क्योंकि अदलिया का जो वक़ार है और जो वो मजरूह हो रहा है। पहले तो आम आवाम जो इसके ऊपर सवालात उठा रही थी, अब सुप्रीम कोर्ट के जजेस हज़रात हैं, वो भी सवाल उठाना शुरू हो जाएँगे, तो अदलिया का जो इस्तेमसाक है वो बुरी तरह से मुतासर होगी। तो मैंने अपने पहले भी एक प्रोग्राम में ये बताया था कि जो मौजूदा आइनी बहरान है, ख़ास तौर पे जो इलेक्शन की ताख़ीर के हवाले से, उसका वाहिद हल जो है वो यही है कि फुल कोर्ट बेंच तश्कील दे के सुप्रीम कोर्ट का और ये जो इलेक्शन के हवाले से इसके ऊपर कोई फैसला साजी करनी चाहिए। अदरवाइज़ ये पाकिस्तान के जो बहरान है वो मज़ीद बढ़ता जाएगा। बढ़ते हैं प्रोग्राम के दूसरे पार्ट की तरफ कि क्या सुप्रीम कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं उनके पास आइन में ऐसी कोई पावर्स हैं जिसके तहत वो बेंच कॉन्स्टिट्यूट कर सकें। जिस तरह वो आपने देखा होगा कि बेंच की कॉन्स्टिट्यूशन है उसके ऊपर बारहा सवालात उठाए गए हैं। इवन सुप्रीम कोर्ट के जजेस की तरफ से भी ये सवालात उठाए गए हैं कि चीफ जस्टिस किस तरह के जो बेंच कॉन्स्टिट्यूट करते हैं। तो जो आइन है उसमें कहीं भी जो सुप्रीम कोर्ट है उसको बेंच कॉन्स्टिट्यूट करने की पावर्स नहीं दी गई। आइन में जो बेंच कॉन्स्टिट्यूट करने की पावर्स हैं वो हाई कोर्ट्स को या उसके साथ साथ जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान है उनको दी गई हैं। आइन का आर्टिकल 198 की जो सब क्लॉज है 4, उसके तहत हाई कोर्ट जो है वो बेंच कॉन्स्टिट्यूट कर सकते हैं और ये चीफ जस्टिस ऑफ हाई कोर्ट की जो डिस्क्रिशनरी पावर्स हैं कि वो कोई भी बेंच कॉन्स्टिट्यूट कर सकते हैं। तो जो सुप्रीम कोर्ट है उसके पास कोई भी आइन में ऐसे अख्तियारात नहीं है चीफ जस्टिस के पास कि वो अपनी मर्जी का बेंच कॉन्स्टिट्यूट कर सकें। तो सवाल ये उठता है कि जो चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट हैं वो किस आइन के तहत या कानून के तहत ये जो बेंच बनाते हैं अपनी मर्जी के, वो कौन सी जो कानून से ये पावर्स जो है वो अपनी अख्तियारात जो है वो तफवीज़ करते हैं या डिराइव करते हैं। तो ये जो चीफ जस्टिस बेंच कॉन्स्टिट्यूट करते हैं वो सुप्रीम कोर्ट के रूल्स एंड प्रोसीजर्स हैं।
اس رولز اینڈ پروسیجرز آف 1980 اس کے تحت یہ بینچ کی جو ہے وہ تشکیل دیتے ہیں چیف جسٹس آف پاکستان. اور اس کے جو رولز اینڈ پروسیجرز آف 1980 ہے سپریم کورٹ کے، اس کے جو رول نمبر 9 ہے اس کو استعمال کرتے ہوئے چیف جسٹس آف پاکستان جو ہے وہ بینچ اپنی مرضی کے کانسٹیٹیوٹ کرتے ہیں. اور آئین میں اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے کہ وہ چیف جسٹس جو مرضی چاہے اپنی مرضی کے جو ہے وہ ججز کو بینچ میں بٹھا کے وہ فیصلہ سازی کرتے ہیں کسی بھی امپورٹنٹ جو فیصلہ ہو اس میں. آپ پاکستان کی تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں کہ جتنے بھی مقدمات 1980 سے پہلے سپریم کورٹ میں ہوتے تھے وہ فل کورٹ اس کی سماعت کرتا تھا. اور اس ٹائم تک جو ججز کی تعداد تھی 1980 تک وہ 9 سپریم کورٹ کے جج تھے، وہ تمام مل کے ایک ہی مقدمے کی سماعت کرتے تھے. لیکن 1980 میں یہ بھلا ہو ضیاء الحق کا جو ملٹری ڈکٹیٹر تھے، انہوں نے یہ سپریم کورٹ کے ججز کو خوش کرنے کے لیے یہ جو رولز اینڈ پروسیجرز تھے سپریم کورٹ کے اس میں ایک امینڈمنٹ کر کے جو چیف جسٹس کو یہ اختیارات دے دیے کہ وہ اپنی مرضی کا بینچ کانسٹیٹیوٹ کر سکتا ہے. اور اس کے بعد یہ جو سلسلہ ہے وہ شروع ہوا بینچ کانسٹیٹیوٹ کرنے کا اپنی مرضی کے مطابق. جو ججز ہیں یا اپنے جو ہم خیال ججز ہوتے ہیں ان کو بٹھا کے جو فیصلہ سازی کی جاتی ہے وہ یہ 1980 سے آنورڈ یہ سلسلہ شروع ہوا ہے. اس سے پہلے نہ آئین میں کوئی ایسی گنجائش ہے اور نہ ہی پہلے قوانین میں کوئی ایسی گنجائش تھی کہ جو چیف جسٹس ہیں سپریم کورٹ کے وہ اپنی مرضی کے بینچ بنا سکیں. یہ اب فیصلہ آپ نے کرنا ہے کہ یہ کیا آئین سپریم ہے یا جو سپریم کورٹ کے رولز اینڈ پروسیجر ہیں وہ سپریم ہے. یہ بینچ کانسٹیٹیوشن کے حوالے سے جو عوام بھی سوالات اٹھاتی آ رہی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ جو اب ججز کی طرف سے بھی یہ سوالات اٹھنا شروع ہو گئے ہیں، تو یہ چیف جسٹس کو ریوزٹ کرنا پڑے گا جو اپنی پالیسی ہے بینچ کانسٹیٹیوٹ کرنے کی اس کو. بہرحال اب بات کرتے ہیں جو ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا پھانسی کے حوالے سے جو سپریم کورٹ میں مقدمہ تھا اس پہ. جو جب تک ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا مقدمہ یہ چل رہا تھا سپریم کورٹ میں، اس وقت جو سپریم کورٹ کا کوئی بھی مقدمہ ہوتا تھا وہ فل کورٹ اس کی سماعت کرتا تھا. اس ٹائم جو سپریم کورٹ کے ججز کی تعداد تھی وہ 9 تھی. اس میں سے 5 جو جج حضرات تھے وہ چھوٹے صوبوں سے تھے، پنجاب اس ٹائم اور اس کے ساتھ NWFP اور ساتھ ساتھ بلوچستان سے تھے، جبکہ 4 جو جج حضرات تھے وہ پنجاب سے تھے. جو پنجاب کے 4 جج صاحبان تھے وہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو پھانسی دینے کے حق میں تھے، جبکہ جو چھوٹے صوبے کے 5 ججز تھے وہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو پھانسی نہ دینے کے حق میں تھے. تو یہ لمحہ فکریہ تھا جو اس ٹائم ضیاء الحق تھا یا اس کے ساتھ ساتھ جو یہ 4 پنجاب کے ججز تھے کہ کس طرح مینیج کیا جائے فیصلے کو، کیونکہ یہ جو ان کی فیور میں جا رہا تھا کہ پھانسی نہیں دینی چاہیے 5-4 کے اس میں تناسب سے. تو یہ اس انتظار میں تھے کہ کسی طرح جو بیلنس آف جو بینچ ہے وہ کسی طرح امبیلنس ہو اور تاکہ وہ ایک میجورٹی سے فیصلہ دے سکیں ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو پھانسی دینے کے حوالے سے. جو 5 جج صاحبان تھے چھوٹے صوبوں سے، ان میں ایک بلوچستان سے تھے جسٹس دراب پٹیل صاحب، اور اس کے ساتھ ساتھ KPK سے جسٹس غلام صفدر شاہ صاحب، اور سندھ سے جسٹس محمد حلیم، اور اس کے ساتھ ساتھ جو جسٹس وجیہ الدین صاحب کے والد تھے جسٹس وحید الدین صاحب، اور 5ویں جو جج تھے وہ جسٹس کیسر الدین صاحب. یہ 5 جج تھے چھوٹے صوبوں سے اور یہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو پھانسی نہ دینے کے حق میں تھے. لیکن جو 4 پنجاب سے تھے جج صاحبان وہ یہ کسی بھی صورت میں ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو پھانسی دینا چاہتے تھے. ان میں ایک جسٹس نسیم حسن شاہ صاحب جو کہ فارمر چیف جسٹس ہیں کھوسہ صاحب، ان کے سسر تھے. اس کے ساتھ ساتھ جو دوسرے جج تھے وہ جسٹس کرم الہی چوہان. یہ جسٹس کرم الہی چوہان جو ہیں وہ چودھری ظہور الہی کے سمدی تھے. چودھری ظہور الہی کا آپ کو پتہ ہوگا کہ یہ جو چودھری پرویز الہی کی فیملی ہے ان کے ہے. اور جو تیسرے جج صاحب تھے وہ جسٹس انوار الحق اور چوتھے جسٹس محمد اکرم. یہ 4 جج صاحبان کسی بھی صورت میں ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو پھانسی دینا چاہتے تھے. تو یہ اسی انتظار میں تھے کہ کسی طرح جو بینچ جو ہے وہ 5-4 کا جو تناسب تھا وہ کسی بھی طرح سے یہ خراب ہو اور فیور میں پھر ان کی فیور میں جو ہے پنجاب کے جو 4 ججز تھے ان کے مطابق جو مرضی کے مطابق فیصلہ دیا جا سکے. تو یہ اسی انتظار میں اسی دوران جسٹس وحید الدین صاحب جو تھے جسٹس وجیہ الدین صاحب کے والد، ان کی ڈیتھ ہو گئی. تو پھر 4-4 سے رہ گیا جو بینچ ہے وہ. لیکن پھر اسی دوران ایک جسٹس جو کیسر الدین صاحب تھے وہ شدید علیل ہو گئے اور ان کو ایڈمٹ کرانا پڑا CMH میں. تو یہ جو 4 جج صاحبان تھے پنجاب کے، یہ اکثر ان کو دیکھنے جاتے، ان کی تیمارداری کے بہانے یہ دیکھنے جاتے کہ کہیں وہ ٹھیک تو نہیں ہو رہے، تندرست تو نہیں ہو رہے. اسی دوران انہوں نے جب یہ دیکھا کہ توازن اب ان کی فیور میں ہے، 4-3 رہ گیا ہے، جو چھوٹے صوبوں کے جو جج تھے وہ 3 رہ گئے اور جو پنجاب سے تھے وہ 4 رہ گئے،
جو کہ پھانسی دینے کے حق میں تھے، تو انہوں نے فوراً ہی ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے خلاف فیصلہ دے دیا۔ حالانکہ جو جسٹس کیسر الدین صاحب تھے، جب یہ ان سے ملاقات کرنے گئے تو ان کو بتایا بھی انچارج جج صاحبان کو کہ ابھی فیصلہ نہ دیں، میں نے اپنے پوائنٹس لکھ کے رکھے ہیں اور میں اس فیصلے میں اپنے یہ جو پوائنٹس ہیں وہ ایڈ کرنا چاہتا ہوں۔ لیکن انہیں پتہ تھا کہ اگر وہ واپس آ گئے اور انہوں نے جو اپنی ڈیوٹی ہے وہ جوائن کر لی بطور جج کے، تو فیصلہ پھر 4-4 سے رہ جائے گا، تو ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو پھانسی نہیں ہو سکے گی۔ اس لیے انہوں نے ان کا انتظار کیے بغیر ہی 4-3 سے یہ ججمنٹ دے کے ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو پھانسی کے احکامات جاری کر دی۔ آپ اگر پاکستان کی عدلیہ کی تاریخ دیکھ لیں تو کہیں بھی آپ کو یہ نہیں لگے گا کہ یہ سنہری حروف میں لکھنے کے قابل ہے۔ پاکستان کی جو عدلیہ ہے اس کو یہ سوچنا ہوگا کہ جو ڈاکٹرین آف نیسیسٹی ہے یا نظریہ ضرورت ہے، اس کو بالائے طاق رکھتے ہوئے ہمیشہ آئین اور قانون کی پاسداری کرتے ہوئے، جس کا انہوں نے اوتھ لیا ہوا ہے، اس کے تحت پاکستان کی جو آئین ہے اور جو اس کی پاسداری کرتے ہوئے عوام کی فلاح و بہبود کے لیے جو ہے فیصلہ سازی کریں، نہ کہ کسی بھی جو طالع اسماء ہے اس کی فیور میں وہ ڈاکٹرین آف نیسیسٹی کے ذریعے ان کی جو ہے ویلیڈیٹ کریں اس طرح کے اقدامات، یا پھر اپنی جو مرضی کے جو بینچ کانسٹیٹیوٹ کر کے کسی بھی جو فیوریٹ ہو اس کے حق میں فیصلہ سازی کرتے رہیں۔ پاکستان کی اگر ترقی دیکھنی ہے تو عدلیہ کو جو انڈیپینڈنس ہے وہ تو دکھانی ہی ہوگی، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ٹرانسپیرنسی ہے، جو ڈسپنسیشن آف جسٹس ہے، وہ سب کے لیے ایکول ہونی ہوگی، ادروائز پاکستان ترقی نہیں کر سکتا۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، امید ہے آپ کو آج کا پروگرام بھی پسند آئے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔